अल्लाह के रसूल फरमाते हैं जो जन्नत की खुशबू से भी महरूम रहेगा और जहन्नम उसका ठिकाना होगा माँ बाप का नाफरमान, जो माँ बाप की नाफरमानी करे। आज सरकार गरीब नवाज का जश्न भी है। गरीब नवाज के मलफूजात से एक बात पढ़ता हूँ। गरीब नवाज फरमाते हैं रदी अल्लाह अन्हु कि अल्लाह के रसूल की हदीस मैंने पढ़ी कि क़यामत के दिन एक बंदा लाया जाएगा और उसकी नेकियां पहाड़ों जैसी होगी, और जब मीज़ान पर उसकी नेकियां रखी जाएगी तो नेकियों का पल्ला भारी होगा। वो सोचेगा कि मैंने कितनी नेकियां की, इस नेकियों की वजह से अनकरीब जन्नत मेरा ठिकाना हुआ चाहता है। ऐसे में कागज का छोटा सा टुकड़ा गुनाह के पल्ले में गिरेगा और उसके गुनाह का पल्ला भारी हो जाएगा और नेकियों का पल्ला हल्का हो जाएगा। अल्लाह का मुनादी ऐलान करेगा, इस बदबख्त को मुंह के बल घसीटते हुए जहन्नम में लेकर के जाओ। जब उसे जहन्नम की तरफ ले जाया जा रहा होगा तो वो रोते हुए पूछेगा, आखिर इस कागज के छोटे से टुकड़े में क्या लिखा था जिसकी वजह से मेरी सारी जिंदगी की नेकियां हल्की हो गई। तो आवाज आएगी, बंदे तूने अपनी मां से या अपने बाप से एक मर्तबा चिल्लाकर जोर से बात की थी, वही एक गुनाह इस कागज के टुकड़े में लिखा है जिसने तेरी सारी जिंदगी की नेकी को हल्का कर दिया है। आप जानते हैं आजकल के जवान तो चिल्लाकर बातें करते हैं, गुस्से में बातें करते हैं, डांटते हैं, कहते हैं तुम्हें क्या समझता है, बुढ़े हो गए, अकल नहीं आती। कमाते हैं, अल्लाह अकबर। बहुत सारे जवान वतन छोड़ करके दिल्ली आते हैं, माँ बाप 50 बार जिक्र करते हैं मेरा बेटा दिल्ली में है, मेरा बेटा दिल्ली में है। दिल्ली वाला बेटा एक बार भी नहीं कहता कि मेरे माँ बाप वतन में है। याद रखना, दुनिया में कोई किसी को उतना प्यार नहीं दे सकता जितना माँ बाप अपनी औलाद को प्यार देते हैं। और मेरी कौम के जवानों सुन लो, इस मोहब्बत की कदर आज जो तुम नहीं करते हो ना, जिस दिन ये बूढ़े झुर्री पड़े हुए चेहरे कब्रों की जीनत बन जाएंगे, उन दिनों तुम इन चेहरों को याद कर कर के पछताओगे, लेकिन उस वक्त पछताना कोई फायदा तुम्हें नहीं देगा। किसी खूबसूरत से खूबसूरत चेहरे को देखने के बाद वो सवाब नहीं मिलता जो माँ बाप के बूढ़े झुर्री पड़े हुए चेहरों को देखने के बाद सवाब मिलता है। मेरे आका फरमाते हैं, जो मोहब्बत से अपने माँ बाप के चेहरे को देखता है अल्लाह उसे मकबूल हज का सवाब अता फरमाता है। बात को तूल न देते हुए ये यहां भी बात मुख्तसर करता हूं। माँ बाप की दुआ लो बड़ी माजरत के साथ। जलसे में आकर बैठते हो, मुसाफे के लिए टूट पड़ते हो एक दूसरे पे। पहली बात तो मुसाफा सुन्नत है और एक दूसरे पे टूट पड़ना, धक्कम धक्की करना, मोमिन को तकलीफ दे के मुसाफा करना, इसकी इजाजत नहीं है। लेकिन आपको शौक है, सैयद साहब से मुसाफा करेंगे, पीर साहब से करेंगे, मुफ्ती साहब से करेंगे, हाथ चूमेंगे, दुआएं लेंगे। माजरत के साथ सैयद साहब आपके लिए दुआ करें ना, अल्लाह ताला कबूल करता है, लेकिन अगर अल्लाह रद्द करना चाहे तो कर सकते। कोई गारंटी नहीं है कि आपके हक में दुआ की सैयद साहब ने तो उसकी हर दुआ आपके हक में कबूल हो जाए। पीर साहब ने दुआ की, उसकी हर दुआ आपके हक में, अल्लाह चाहे कबूल करे चाहे रद्द करे। लेकिन एक दुआ ऐसी है जब आपके हक में की जाती है तो वो रद्द नहीं होती। वो दुआ कौन सी है? मेरे रसूल फरमाते हैं, दुआ वालिदी लिवलदिही का दुआई लकुम। तुम्हारे बाप की दुआ तुम्हारे हक में ऐसी है जैसे मुझ मोहम्मद की दुआ उम्मती के लिए है। नबी ये रहमत की दुआ कभी रद्द नहीं होती। हुजूर ने कहा तुम्हारे बाप की दुआ तुम्हारे हक में नबी की दुआ की तरह है, यानी कभी रद्द नहीं होती। जब कोई माँ अपनी औलाद के लिए दुआ करती है तो अल्लाह उस दुआ को रद्द नहीं करता, अल्लाह कबूल करता है। आप सबकी दुआ लेते हो, माँ बाप की दुआ क्यों नहीं लेते? सबकी दुआ बाद में काम करेगी, पहले माँ बाप की दुआ काम करेगी। फरमाया मेरे आका ने, पूरी कायनात किसी के लिए मिलकर दुआ करे, अकेले उसकी माँ बद्दुआ करे, कायनात की दुआ रद्द होगी, माँ की बद्दुआ कबूल होगी। और पूरी कायनात बद्दुआ करे, तन्हा माँ दुआ करे, कायनात की बद्दुआ रद्द हो जाएगी, माँ की दुआ कबूल कर ली जाएगी।
ہمیں کسی کا خوف نہیں ہے، اگر سر پہ ماں باپ کا سایہ موجود ہے تو، ان کی دعائیں موجود ہے تو، کائنات کا سب سے مالدار انسان وہ ہے جس کے دامن میں ماں باپ کی دعا موجود ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ماں باپ کی دعا کی برکت سے جب خدا مل جاتا ہے تو ماں باپ کی دعا کی برکت سے کیا نہیں مل سکتا۔ حدیث پاک میں آتا ہے ایک مرتبہ حضرت موسیٰ کلیم اللہ علیہ السلام چلتے چلتے تھک گئے تو حضرت کلیم نے اس کی اللہ تھک گیا ہوں، سواری کا انتظام ہو جائے۔ ارشاد ہوا میرے بندے میرے کلیم، وہ ایک بندہ میرا اور بھی اس جنگل میں ہے، آپ جا کر کے اس سے کہیں۔ حضرت کلیم اللہ موسیٰ علیہ السلام وہاں گئے اور جانے کے بعد کہا اللہ کے بندے میں تھک گیا ہوں، سواری کا انتظام کر۔ اس نے ہاتھ اٹھا کے دعا کیا، اے اللہ بادل کو زمین پہ بھیج دے، بادل زمین پر آ جائے تاکہ یہ اللہ کا یہ بندہ اس کے اوپر سوار ہو کر منزل پہ چلا جائے۔ بادل زمین پہ آ گیا، موسیٰ علیہ السلام سوار ہو گئے اور سوار ہونے کے بعد جب بادل لے کر اڑنے لگا تو اللہ کے کلیم نے کہا اللہ یہ بندہ کتنا برگزیدہ ہے کہ اس نے کہا بادل زمین پہ آ جائے، آ گیا۔ ارشاد ہوا موسیٰ یہ نیک نہیں ہے، یہ پرہیزگار نہیں ہے۔ کہا مولا پھر؟ کہا بات اتنی ہے مگر کہ یہ تو بادل زمین پہ منگایا، اگر آسمان بھی زمین پہ منگاتا تو بھی آسمان زمین پر آ جاتا۔ مولا کیوں؟ ارشاد ہوا بس بات اتنی ہے، اپنی ماں کا بڑا فرما بردار تھا، ماں کی اتنی خدمت کی اتنی خدمت کی اتنی خدمت کی کہ مرتے مرتے اس کی ماں نے کہا اللہ میرے بیٹے نے میری بہت خدمت کی، جب بھی تجھ سے یہ جو دعا کرے تو اس کی ہر دعا قبول کرنا۔ بس اس کی ماں کی دعا کا اثر ہے، یہ جو مانگتا ہے ہم عطا کر دیتے ہیں۔ یہ ماں کی دعا کی برکت۔ اپنے ماں باپ سے دعا کرایا کرو۔ میں سیدوں کی دعا کا مخالف نہیں ہوں، پیروں کی دعا کا مخالف نہیں ہوں، بزرگوں کی دعا کا مخالف نہیں ہوں، بلکہ ابھی یہ مولانا جنید صاحب نے مجھے ایک بات بتائی ابھی قیام گاہ پر۔ حضرت محبوب الہی کو جب ایک مشکل پیش آئی تو یہ کہہ رہے تھے کہ جب بادشاہ نے کہا کہ آئیں گے واپس تو نظام الدین کو قتل کر دیں گے، اور آپ کو کہا گیا تھا تو آپ نے وہ تاریخی جملہ کہا تھا ہنوز دلی دور است، ہے نا؟ لیکن اتنا بڑا ولی اس مصیبت میں گیا کہاں؟ دادا پیر کا مزار بھی تو موجود تھا مہرولی کے اندر، حضرت قطب الدین بختیار کاکی کا، یہ بھی تو مرجع خلائق بارگاہ ہے۔ حضرت محبوب الہی گئے کہاں؟ کہیں اور نہیں گئے، ماں کی چوکھٹ پہ گئے۔ ماں دنیا سے رخصت ہو چکی ہے تو ماں کی قبر پر گئے اور ماں سے دعا کی گزارش کی۔ ارے ماں زمین کے اوپر ہو تو بھی دعا کرتی ہے، زمین کے اندر ہو تو بھی دعا کرتی ہے، اور فرماتے ہیں کہ مجھے جب مشکل پیش آئی میں اپنی ماں کی چوکھٹ پہ گیا، میں اپنی ماں کے مزار پہ گیا۔ یہ ماں باپ کا مرتبہ ہے۔ ہم نے تو سب کو بلکہ بڑی معذرت کے ساتھ رسومات کو اہمیت دیتے ہو، فرائض و واجبات سے جی چراتے ہو، اور یہ شیطان کا فریب ہے کہ شیطان فرائض و واجبات سے ہٹا کر تمہاری توجہ نفلوں کی طرف لگاتا ہے۔ ہم نے مسجد بنانے سے بڑا ثواب، مدرسہ بنانے، ہر نیکی میں خرچ کرنے سے زیادہ ثواب ماں باپ پہ خرچ کرنے میں ملتا ہے۔ ہمارے پیسوں کے سب سے زیادہ اگر دنیا میں کوئی حقدار ہے تو وہ ہمارے ماں باپ ہیں، اور ہم ان کی طرف توجہ نہیں کرتے۔ یہ یہاں اتنے لا کر کے ڈالے نا اپنے، اگر ماں دوا کے لیے ترس رہی ہے تو یہاں دینے سے کچھ نہیں ملے۔ ہاں یہ سب چھوڑو دکھاوا، ماں باپ دوا کے لیے مانگے تو ڈانٹ کے کہتے بس کرو، کتنا دے تمہیں، سب تمہیں پہ خرچہ کر دے، اپنی اولاد کے لیے بھی کچھ رکھے۔ نادان، جب تو بیمار پڑتا تھا تو ماں کہتی تھی اپنے شوہر سے دیکھو اپنی پراپرٹی بیچ کر کے پورا پیسہ ڈاکٹر کو دے دیں گے لیکن میرے بچے کی جان بچنا چاہیے۔ وہ تیری جان بچانے کے لیے دولت داؤ پہ لگاتی تھی، اور تو آج اپنی ماں سے کہتا ہے کہ کما کے سب تم پہ خرچ کر دے۔ خدا کی عزت و جلال کی قسم، آسمان کے تارے توڑ کے لانا کسی کے بس میں نہیں ہے، مگر اگر ممکن ہوتا کہ آسمان کے تارے توڑ کے لا کے ماں کے قدموں میں بچھاتے، باپ کے قدموں میں بچھاتے، تو بھی ماں باپ کا حق ادا نہیں ہو سکتا۔ اور مجھے تو یہ روایت اتنی پیاری لگتی ہے، میں سوچتا ہوں کہ بار بار اپنی قوم کو سناؤں۔
یہ بات پیش کر کے بات اینڈ کی طرف لے جاتا ہوں. سنو مسلمانوں، ایک وقت تو تم پر وہ ضرور آئے گا. اللہ سے دعا ہے کہ جلدی وہ وقت نہ آئے آپ پر نہ مجھ پر، جس وقت ماں باپ نہیں رہیں گے نا، ماں باپ تمہیں یاد آئیں گے. اس وقت تو صرف رونے کے سوا کچھ نہیں کر سکتے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سبسکرائب کیجیے ہمارے یوٹیوب چینل کو اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن پر کلک کریے تاکہ ہمارے نئے ویڈیوز سب سے پہلے دیکھنے کے لیے